लंदन से मैं हूँ शिराज खान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम दी लंदन आई। यूं तो मुसलमानों के लिए यकम मुहर्रम को नया साल शुरू होता है, लेकिन ईसवी साल के एतबार से आज नया साल है 2026। अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को सलामत रखे। 2026 में दुनिया के साथ चलना पड़ता है। बहुत सारी मुबारकबादें वसूल हो रही है, महसूल हो रही हैं, और नेक तमन्ने भी हो रही हैं। मेरा ये तजदीद अहद है कि हक और सच का सफर सच्चाई के साथ इंशाल्लाह जारी हो सारी रहेगा जब तक जिंदगी है। आज का पहला दिन, साल का पहला दिन, और ये मेरा पहला प्रोग्राम यूके की पुलिस डिपार्टमेंट के नाम, जो सर्दी में, गर्मी में, तूफान में हर वक्त शहरियों की जान की, माल की हिफाजत पर मामूर रहते हैं और अपनी ड्यूटी कौमी मिली जज्बे के तहत सर अंजाम देते हैं। उनके नाम आज का ये मेरा प्रोग्राम NHS नेशनल हेल्थ सर्विसेज के उन वर्करों के नाम, उस डिपार्टमेंट के नाम, उन डॉक्टरों के नाम या नर्सिस के नाम जो इंसानी जज्बे के तहत अपना काम दिन रात मुश्किल हालात में इंसानों की जान बचाने के लिए करते हैं और इसे अपना प्राइड समझते हैं। और आज का प्रोग्राम बरतानिया की हुकूमत के उन अच्छे कामों के नाम जिसमें वो महजूर अफराद को मजबूर बनाकर माशरे के ऊपर नहीं छोड़ते, बल्कि हुकूमत खुद इसकी जिम्मेदारी उठाती है और माजूर अफराद या स्पेशल जो अफराद हैं उनकी जिंदगियां आसान बनाने में, उन्हें एक बावकार बनाने में किस तरह यूके की गवर्नमेंट इनकी मदद करती है। आज मैं सबसे पहले मेहमानों का तारफ करवाता चलूं। मुझे ज्वाइन किया है जावेद सिद्दीकी साहब ने, अल मारूफ चाचा चौधरी के नाम से अपना एक प्रोग्राम करते हैं यहाँ रेडियो पर, लूटन पर। वो आज हमें कुछ एजेंडा बताएंगे। इसके अलावा लुकमान जायद साहब हैं, समाजी रहनुमा हैं, कश्मीर के हवाले से बड़े मुतर्रक रहते हैं। उन्होंने मुझे ज्वाइन किया है। इसके अलावा मुझे ज्वाइन किया खालिद महमूद कियानी साहब ने, वेस्ट मिडलैंड पुलिस के साबिक पुलिस अफिसर हैं, रिटायर्ड हैं, और इसके अलावा मुख्तलिफ खिदमात पुलिस में सर अंजाम दे चुके हैं। आज अगर बरतानिया में कानून, इंसाफ और आम शहरी की जिंदगी महफूज है तो उसकी बड़ी वजह पुलिस का वो कैरेक्टर है। आज इस बात पर डिस्कस करेंगे कि किस तरह बरतानिया की पुलिस लोगों की जान और माल की हिफाजत करती है और किस तरह यहाँ इंसाफ सबको मिलता है। क्या बरतानिया की पुलिस पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के अंदर आती है? क्या वजीर आजम, क्या अपोजिशन लीडर, कोई जज, कोई जर्नल, कोई साफी, कोई जर्नलिस्ट, कोई अमीर, कोई कबीर पुलिस को इन्फ्लुएंस कर सकता है तहकीकात में? और किस तरह ये पुलिस काम करती है? ये प्रोग्राम न सिर्फ बरतानिया के उन हमारे जैसे तारकीन वतन के लिए है जो उनका सेकंड होम बना और यहाँ वो अपनी जिंदगियां सर अंजाम दे रहे हैं, बल्कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज सच एज पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, उनके लिए भी एक इंस्पायरिंग है कि अगर पुलिस पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस से बाहर आए तो किस तरह इंसाफ और जमहूरियत के लिए काम कर सकती है, किस तरह माशरा अपने पांव पर खड़ा हो सकता है। इसके अलावा मुझे ज्वाइन किया है लुकमान जायद साहब ने, जैसे कि मैं तारुफ करा चुका हूँ। वो कुछ अरसे से मैजूर हैं, व्हील चेयर पर हैं, और वो यहाँ पर अपनी जिंदगी किस तरह गुजार रहे हैं, समाजी काम किस तरह करते हैं। सबसे पहले चाचा साहब अस्सलाम वालेकुम एंड हैप्पी न्यू ईयर। वालेकुम सलाम, नवे साल नी शराब साहब तुसांगी भी बहुत बहुत मुबारकां। ओ मैं उर्दू जरा माड़ी जड़ी है ना थोड़ी पतली सारी है, मैं फिर अपनी जुबान में गल बात करता हूँ। हाँ नहीं कर सकते हैं आप, कोई मसला नहीं है।
अच्छा जावेद साहब, आज हम किस किस मौजू पर बात करेंगे? मैंने जो कुछ कहा उसके ऊपर आप भी तो बताएं ना, क्या मौजूआत होंगे? यारो तुसा जेड़ियां गल्लां पाइयां ना, आपने जेड़ी बातें पाई हैं बहुत चंगी। देखो पुलिस जेड़ी है ना जनिया, ये इंसाफ जेड़ा माशरे विच होना ना, उसना जेड़ा पहली पौड़ी या पहली सीढ़ी है ना, ये पुलिस कोल होई च लंघनी। ते जे पहली पौड़ी ठीक है तो फिर समझो कि बंदा मंजिल पर पहुंची, उसकी इंसाफ लभसी। ते जे पहली पौड़ी खराब है तो फिर समझो कि पौड़ी पूरी पीछे हटने वाली गल, ये आगे वाली कहानी कोई नहीं। ये तुसा बड़े कम है गल भाई, यकीन करो इस चीजा पर गल करना बहुत जरूरी सा। अच्छा, ये भी बात करेंगे ना कि जो पाकिस्तान में इमरान खान है, उनके साथ बड़ी सुना है, बड़ी तवक्कुआत हैं कि वो बाहर आएंगे। इस हवाले से भी बात करेंगे। आपने इसके ऊपर कोई रिसर्च की है? ओ यारा जनिया गल इस रही है कि एक कहानी तुसा भी सुनी होसी, पढ़ी होसी, सियाने लोग भी पढ़ने रहे है, पुराने दौरा भी कुछ है बंदे। कोई एक बंदा था जिसको कंपनी बनाई सी, तो उसका नाम होना सा गॉड फादर है। सुनिया उसी ना तुसा है। तो वो जी जना जी। बड़ा है तेज होना सा जने, उस यानी के लोगों की वजीफे देने, चंगे चंगे जेड़े नामी ग्रामी पढ़ने वाले लोग के उन्हें अपने खर्चे पर पढ़ाना, फिर अफसर बनाना। उन्हें दोस्तों जिस बंदे की जिस पढ़ाया हुआ लिखाया हुआ आगे पहुंचाया हुआ, उस वास्ते वो कम करसी ना। जी। तो असल में दुनिया में आज भी वो चीजों कुदरे न कुदरे किसी न किसी हाल विच किसी न किसी सूरत विच मौजूद ही हैं, जिसनी वजह तो हुई थे उन्होंने जेड़े क्रिंजन अपने ही मकसदों वास्ते टुरने ते चंगे लोगों की अगे वधने टुरने वास्ते फिर वो उस तरह रास्ता नहीं देने, ये बड़ा मसला होना है। अच्छा, अभी जरा खालिद कियानी साहब से बात करते हैं, चूंकि इन्होंने बड़ा लंबा अरसा पुलिस में अपनी खिदमत सर अंजाम दी। फिर आपके पास वापस आते हैं कि आप भी सवाल कर सकते हैं और हमें ये भी बता सकते हैं कि आपकी का वास्ता आजाद कश्मीर पाकिस्तान पुलिस से भी पड़ा है, उनका और बरतानिया की पुलिस का क्या किस तरह के मामला चलते हैं। फिर लुकमान जाहिद साहब से भी बात करेंगे। तो सबसे पहले जरा पुलिस वाले चूंकि इंतजार कर रहे हैं और रिटायरमेंट के बाद अब खालिद साहब नमाजें और मस्जिद और मौलाद और दुनिया से थोड़ा लाताल्लुक होकर उसी तरफ तवज्जो दे रहे हैं। तो आज मैंने पकड़ कर इनको कहा कि भाई साल का नया साल है, अगर जी आपने बहुत खिदमत सर अंजाम दे दी। और फिर एक और मसला भी है कि यहाँ जितने भी हमारे पाकिस्तानी रहते हैं ओवरसीज, अब उनको डर खौफ भी है कि कोई बात ऐसी ना कर देंगे जो कि पाकिस्तान में जाएंगे तो प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें। फिर लुकमान जाहिद साहब को आपको पता ही है कि किस तरह अल्लाह ताला ने इनको इतना अकुल शऊर तालीम दी, लेकिन स्पेशल आदमी बन गए। यहाँ पर यूके में जो आदमी मैजूर होता है कानून से या किसी तरह पर, उसे स्पेशल पर्सन डिक्लेयर किया जाता है। तो उनसे भी बहुत सारी बातें करनी है, ताकि फिर वो आपसे भी पूछेंगे कि आपने सारा कुछ वहां पढ़ा पाकिस्तान में, तो वहां डिसेबल्स के लिए, स्पेशल लोगों के लिए, नाजूर अफराद के लिए किस तरह की सोचते हैं। तो सबसे पहले खालिद कियानी साहब ये फरमाइए, आप भी चाचा सवाल कर सकते हैं इनसे किसी लम्हे भी, हाँ अगर ठीक है आप ठीक है। आज न सिर्फ आप तजिया निगाह रहे हैं बल्कि को होस्ट भी बन जाए मेरे साथ, ठीक है? ओ जने जिसा पता लासो माड़ा क्या पुठे बंदे ने क्या जने जिधर तुसा सोटी सीधी कर सो उतरे, मैं खालिद साहब ना गप मार सा ना जने कमे नहीं गला पूछा नहीं ना कुछ। अच्छा खालिद कियानी साहब, अंदर सीरियस नोट सर, आपने कितना अर्सा पुलिस में सर्विस की, बरतानवी पुलिस? जी मेरी टोटल 33 ईयर्स मैंने सर्विस की। पहले 30 साल की, उसके बाद फिर रिटायर हो गया, फिर उसके बाद 3 साल फिर दोबारा ज्वाइन की एज ए सिविलियन इन्वेस्टिगेटर। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह एंजॉय कर रहा हूँ रिटायरमेंट, परमानेंट रिटायरमेंट। अच्छा ये बताएं कि सर आपने जब पुलिस ज्वाइन की तो जाहिर है आप पुलिस ऑफिसर बने, क्या कहते हैं, डिटेक्टिव ऑफिसर भी बने, इंस्पेक्टर बने। तो इसके लिए या पुलिस में भर्ती होने के लिए आपको कोई सिफारिश वगैरह की कोई जरूरत थी? जी नहीं, आप यहाँ टोटली मेरिट पे सिलेक्शन होती है, टेस्ट होते हैं, वो टेस्ट देने पड़ते हैं, वो पास करने पड़ते हैं। फिर हर बंदा नॉर्मली, मैं भर्ती हुआ था एज ए कांस्टेबल भर्ती होता है, फिर प्रमोशन के लिए टेस्ट देने पड़ते हैं, मेरिट पर सिलेक्शन होती है। ना तो यहाँ सिफारिश चलती है,
نہ یہاں وہ سروس کا جو جیسے پاکستان میں ہے کہ جس کی زیادہ لمبی ہو اس کی نیکسٹ باری ہے. یہاں میرٹ پہ وہ دیکھتے ہیں کہ بندہ اگر وہ کام جس کے لیے سلیکٹ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں اس میں اگر اترتا ہے تو پھر وہ سلیکشن ہوتی ہے. کافی پروسیجر ہوتا ہے سلیکشن کا. اگر سر تھوڑا سا اس کو اس کی ہسٹری میں جائے، برٹش جو پولیس ہے، یہ بات تو ٹھیک ہے کہ یہ 1829 میں قائم ہوئی، لیکن یہ اسی طرح ماڈرن پولیس تھی، اور پھر اس کا پورا جو اسٹرکچر ہے یعنی ڈپارٹمنٹ کا وہ یہ کس طرح کام کرتی ہے؟ جی جیسے کہ آپ کہ ہر سوسائٹی میں پولیسنگ کی تو ضرورت ہوتی ہے، تو کسی نہ کسی طرح کی پولیس تو پہلے بھی تاریخ میں ہوتی رہی ہے، مگر جو جیسے ہم آپ آج کل جیسے دیکھتے ہیں پولیس کو ماڈرن پولیسنگ یہ 1829 میں آئی پارلیمنٹ کے ایکٹ کے تحت. تو اس کے بعد یہ ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ جو یہاں تقریباً 43 فورسز ہیں، جیسے کہ صوبے ہوتے ہیں پاکستان میں، ادھر 43 باؤنڈریز بنی ہیں یو کے میں. ان کے ہر پولیس فورس کا اپنا ایک چیف کانسٹیبل ہوتا ہے، جیسے کہ آئی جی کے برابر ہوتا ہے. ہوم سیکرٹری جو ہوتا ہے اوور آل اس کی ذمہ داری ہوتی ہے پولیسنگ کی، بجٹ پرووائڈ کرنا، پیسے پرووائڈ کرنا، پالیسیز قانون بنانا، قانون سازی کرنا. مگر اس کی امپلیمنٹیشن ہے جو وہ چیف کانسٹیبل کی ہوتی ہے، اس کی مرضی کے مطابق جیسے وہ چاہے اس طرح کی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. یہاں کوئی سیاسی مداخلت نہیں ہوتی، کوئی کرنا چاہے بھی تب بھی وہ انڈیپینڈنس ہے جو چیف کانسٹیبل کی وہ وہاں ہی ہے، وہ اپنی مرضی کے مطابق انفورسمنٹ کرتا ہے. سر یہ بات تو ہو گئی، لیکن شروع سے اس انڈیپینڈنٹ تھی پولیس کی، ڈیولپ ہوتی اس طرح پہنچی ہے جو جہاں پر آ جاؤں. یہ جو پولیس کی انڈیپینڈنس ہے یہ شروع سے ہی ہے. اس کے بعد بھی کافی کئی دفعہ قانون سازی کر کے کوشش کی گئی ہے کہ اس کو سیاسی لوگوں کے نیچے لائیں، مگر پھر بھی انہوں نے جو انفورسمنٹ یا امپلیمنٹیشن وہ چیف کانسٹیبل کو انڈیپینڈنٹ ہی دے کر رکھی ہے. آپ کو جیسے پتا ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے پولیس اینڈ کرائم کمشنرز الیکٹ ہوئے تھے، جن کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ وہ پالیسیز بنائیں، بجٹ تیار کریں، جو پبلک کو پرائرٹیز کیا ہیں وہ سلیکٹ کریں. مگر امپلیمنٹیشن پھر بھی چیف کانسٹیبل کو ہی دی گئی، ان کو ہی اختیار ہے وہ کیسے انفورسمنٹ کریں. جب امپارشیلٹی کی بات کرتے ہیں سر تو میرے خیال میں 2025 میں ایک میچ ہوا تھا برمنگھم میں، آسٹن ولا اور اسرائیل کی یا تیل ابیب کی ایک ٹیم آئی تھی. تو جو چیف کانسٹیبل تھے انہوں نے تماشائیوں کو گراؤنڈ میں الاؤ نہیں کرنے کیا تھا کہ یہاں پر اگر وہ آئے تو پرابلم ہوگی. تو پھر حکومت کی یا میڈیا کی طرف سے یا ظاہر کافی بحث و مباحثہ ہوا، تو پھر اس میچ میں کیا تماشائی آئے تھے یا گئے تھے، یا آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے کہ واقعی یعنی کہ پولیس چیف کانسٹیبل نے اس بات کو خاطر میں نہیں لایا اور تماشائیوں کو گراؤنڈ میں نہیں جانے دیا؟ جی یہ کافی مشہور انسیڈنٹ ہوا تھا ریسنٹلی آسٹن ولا اور مکابی ٹیل اویو کی ایک ٹیم جو اسرائیل سے آئی تھی ان کا میچ تھا. تو اس میں چیف کانسٹیبل نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ جو سپورٹر ہیں مکابی ٹیل اویو کے یہ بہت وائلنٹ ہیں اور کمیونٹی کو نقصان ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ ان کو بین کر دیا جائے. تو کیونکہ انہوں نے پتا، آپ کو شاید معلوم ہوگا کہ پچھلے سال ہالینڈ میں کافی گڑبڑ کی تھی، کافی ہنگامے ہوئے تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے انٹیلیجنس بیس پہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ان کو بین کر دیں گے، میچ جو ہے وہ ان کے بغیر ہوگا. تو کافی پریشر پڑا چیف کانسٹیبل پہ یہاں کا جو ویسٹ انڈین کا ہوم، بلکہ پرائم منسٹر تک لوگوں نے اور باقی کے جو سیاستدانوں نے کوشش کی کہ ان کو سپورٹرز کو آنے دیں. تو اس نے کہا کہ نہیں یہ خطرہ ہے یہاں کمیونٹی کو، مسلمان زیادہ ہیں یہ. تو کافی پریشر کے باوجود بھی وہ اس کی انڈیپینڈنس جو تھی وہ اس نے کہا کہ نہیں، میرے خیال کے مطابق ان کو نہیں آنا چاہیے، اور اس نے بین جو ہے وہ لگی رہی وہاں. اور اس کی وجہ سے کافی چیف کانسٹیبل ابھی بھی پریشر ہے اس کو
ہوم آفس سلیکٹ کمیٹی نے بھی بلایا تھا کہ آپ نے یہ فیصلہ کیوں کیا، جبکہ ساری کمیونٹی میں ایسے لوگ ہیں جو چاہتے تھے کہ وہ سپورٹر آئیں، مگر وہ فیصلے پر اپنے پر قائم رہا. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ ٹوٹلی انڈیپینڈنس، ظاہر ہے سیاسی پریشر وغیرہ تو ڈالتے ہیں لوگ جو بھی حکومت میں ہو، مگر اس نے وہ اپنی انڈیپینڈنٹ جو اس کی جو ہے رائٹ اس پہ اسی پہ وہ ڈٹے رہا. اور ابھی کافی پریشر، ابھی بھی پریشر ڈال رہے ہیں سیاستدان، مگر انڈیپینڈنس وہاں ہی ہے. اچھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو چیف کانسٹیبل ہوتا ہے وہ ہمارے پاکستان میں انسپیکٹر جنرل آئی جی کے برابر ہوتا ہے. جی جی ہاں، وہ تو ٹوٹل یہ انچارج ہوتا ہے فورس کا. اچھا، یہ جو 43 فورسز آپ بتا رہے ہیں، یا اگر میٹروپولیٹن، لندن اور پھر مختلف کاؤنٹیز میں، تو مختلف جگہوں پر مختلف چیف کانسٹیبل ہوں گے نا. برمنگھم کا اپنا ہوگا، ویسٹ مڈلینڈ، اس طرح بہت سارے چیف کانسٹیبل ہوتے ہیں. جی جی، جتنی فورسز ہیں 43 فورسز ہیں، 43 چیف کانسٹیبلز ہیں، اور ہر کاؤنٹی کا اپنا چیف کانسٹیبل ہوتا ہے. دراصل ہر کاؤنٹی کی اپنی جو پرائرٹیز الگ ہوتی ہیں، جیسے کہ بڑے شہر ہیں، لندن میں میٹروپولیٹن پولیس ہے، برمنگھم میں ویسٹ مڈلینڈز ہے، گریٹر مانچسٹر پولیس ہے. یہ بڑی سٹیز ہیں، ان کی جو ضروریات ہوتی ہیں الگ ہوتی ہیں، ان کے مسئلے الگ ہوتے ہیں، ان کی پرائرٹیز الگ ہوتی ہے. وہ چیف کانسٹیبل ڈیسائیڈ کرتا ہے، جیسے کہ وہ پولیس اینڈ کرائم کمشنر کے ساتھ مل کے وہ پرائرٹیز کمیونٹی کیا چاہتی ہے، اس لحاظ سے وہ بجٹ بنتا ہے سارا کچھ. اس لیے مطلب یہ انڈیپینڈنس کا یہ تو ہے وہ امپلیمنٹیشن وہ اپنی مرضی کے مطابق کرتے ہیں. دوسرا، ہر ایریے کی جو ضروریات ہوتی ہیں، جو پرائرٹی ہوتی ہیں، وہ الگ الگ ہوتی ہیں، اس لحاظ سے یہ امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. آپ کی یہ جوانی کی تصویریں بھی ہم دکھا رہے ہیں جب آپ سروس کر رہے تھے، تو آپ ویسٹ مڈلینڈ میں آپ کو کیا کیا چیلنجز درپیش ہوئے اپنی جاب کے دوران؟ جیسے کبھی کبھی موب آ جاتا ہے، میچ ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، تو کیا کیا چیلنجز اور ڈیفیکلٹیز کیا پیش آئی؟ یہ اس میں تو میں ایک پوری کتاب لکھ سکتا ہوں شہزاد صاحب. یہ بڑی مشکل جاب ہے. اگر آپ اپنی ویلیوز کو مد نظر رکھتے ہوئے، آپ کو کافی مشکلات، ریسزم ہے، وہ جو ٹریننگ دور ہوتا ہے، وہاں جب میں بھرتی ہوا تھا وہاں کوئی حلال کھانا نہیں ہوتا تھا، میں بسکٹ اور چائے پہ گزارا کرتا تھا. پھر آہستہ آہستہ بہت تبدیلیاں لائے ہم محنت کر کے، کہ ہم 2 آدمی تھے. میں پہلا پاکستانی کشمیری آدمی تھا برمنگھم سے جو ویسٹ مڈلینڈ میں بھرتی ہوا. تو اس وقت بہت مشکلات سے، پبلک ڈس آرڈر ہوتا ہے، چوٹیں آتی ہیں آپ کو، ظاہر ہے بڑے بڑے خطرناک لوگوں سے. جب میں سی آئی ڈی میں تھا تو یہ جو بہت بڑے بڑے ڈرگ امپورٹرز ہیں ان کے ساتھ ڈیلنگ کرنی پڑتی ہے. باقی وائلنٹ کرمنلز ہوتے ہیں، ان کو گرفتار کرنے کے لیے جانا پڑتا ہے، ساتھ میں اسلحہ والی پولیس. یہاں جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ عام طور پر عام پولیس والا کے پاس اسلحہ نہیں ہوتا ہے. جب ہم ضرورت سمجھیں تو پھر وہ اسپیشلائز ایک ڈپارٹمنٹ ہوتی ہے، ان سے ان کی خدمات ہم ساتھ میں لیتے ہیں. تو خطرہ جان کا بھی خطرہ ہوتا ہے. کمیونٹی میں بھی لوگ جو ہوتے ہیں وہ کافی اپروچ کرتے ہیں کہ وہ غیر قانونی کام کے لیے بھی سفارشیں کرتے ہیں. یہ ہمارا جو پولیس میں بھی کافی مشکلات ہوتے ہیں، اندرونی بھی. تو کافی بڑا مشکل سے بیلنس رکھ کے چلنا پڑتا ہے. 30 سال پورے کرنا بڑا مشکل ہے. ہمیں تھوڑا سا پتہ چل گیا سر. یہ بتا دیں سر کہ جب پولیس کے سامنے کوئی آدمی، کوئی شہری کسی کی کمپلین لے کے جاتا ہے تو پولیس کیا وقوع دیکھے گی، کیا کرے گی؟ جب ابتدائی طور پر ایف آئی آر کس طرح درج ہوتی ہے، رپورٹ کیسے ہوگی، فرد جرم کیسے عائد ہوتی ہے، کیا ہوتا کیا ہے سارا پروسیجر کوئکلی؟ یہاں جو ٹھیک ہے، بائی آل میننگ. ہاں، یہاں جو جیسے پاکستان جس کو آپ ایف آئی آر کہتے ہیں، یہاں اس کو کمپلینٹ کہتے ہیں، کہ کمپلینٹ درج کرانا. اس کو کوئی بھی آدمی، مطلب آپ فون پہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کے ذریعے کر سکتے ہیں، جا کے پولیس اسٹیشن سے کر سکتے ہیں، کسی بھی طریقے. اگر کوئی بھی آپ کو کمپلینٹ ہے تو آپ فون فوراً اٹھائیں اور کوئی بھی طریقہ اختیار کر لیں. اور وہ آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہم دیکھیں گے اس کے بعد کریں گے کمپلین. وہ درج کر لیں گے، آپ کو ریفرنس نمبر دے دیں گے جس کو آپ ایف آئی آر نمبر کہتے ہیں.
تو وہ آپ کو دے دیں گے. اس کے بعد وہ انویسٹیگیشن کریں گے کہ اس میں جو آپ نے کمپلین کیا ہے اس میں سچائی کیا ہے. وہ اس انویسٹیگیشن کے لحاظ سے پھر وہ آگے بڑھے گی یا فائل کر دی جائے گی. یہاں ہر شہری کا حق ہے کہ وہ کمپلینٹ درج کرا سکے, اور پھر اس کے بعد پولیس کا فرض بنتا ہے کہ اس کو دیکھے کہ اس میں کیا سچائی ہے. آپ نے یہ کہا کہ پولیس کمشنر ہوتے ہیں جو عوام کی ووٹ سے بنتے ہیں, ڈپٹی کمشنر ہوتے ہیں, تو وہ تحقیقات میں یا کسی گرفتاری میں پولیس چیف کنسٹیبل یا پولیس پر کوئی پریشر نہیں ڈال سکتے, کوئی انفلوئنس نہیں کر سکتے. وہ صرف ان کا کام ہے پولیس کی کو چیک کرنا, ان کے بجٹ کو, باقی معاملات کو. جی ویسے تو ان کے پاس یہ قانونی حق ہے کہ وہ چیف کنسٹیبل کو ہائر اینڈ فائر کر سکتے ہیں, یعنی کہ وہ بھرتی بھی کر سکتے ہیں. یعنی سلیکشن جب چیف کنسٹیبل ہوتی ہے تو ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر وہ سمجھے کہ کوئی ایسا بڑا جرم کیا چیف کنسٹیبل نے تو ان کو وہ فائر بھی کر سکتے ہیں. مگر ان کا جو ویسے جو فرض ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ ان کو بجٹ پرووائڈ کرنا, پالیسی سیٹ کرنا, پرائرٹی سیٹ کرنا کہ کمیونٹی کیا چاہتی ہے, پولیسنگ کی پرائرٹیز کیا ہونی چاہیے. مثلا پولیس کنسٹیبل چیف کنسٹیبل کہتا ہے کہ روڈ پولیسنگ پر انفورسمنٹ زیادہ ہوگی. پولیس کمشنر کہتا ہے کہ نہیں, جو اینٹی سوشل بیہیویئر لوگ کہتے ہیں اس سے تنگ پڑے ہیں وہ ختم کریں. وہ اس لحاظ سے پھر پولیس اینڈ کرائم کمشنر کی ذمہ داری بنتی ہے. پھر وہ مل کر وہ پرائرٹیز طے کریں گے کہ اس سال پبلک جو عوام ہے وہ کیا چاہتی ہے, وہ پھر پرائرٹی سیٹ ہوں گی. مگر انفورسمنٹ جو ہوگی وہ چیف کنسٹیبل کرے گا. وہ اس کے باقی جو جتنے بھی پولیس آفیسر ہیں اس کے متحد ہوتے ہیں وہ سب وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کیسے کرنی ہے. پولیٹیکل سسٹم سے کیوں نہیں نکالتے. لیکن میں بات کرتا ہوں یا چاچا آپ کا بھی کوئی سوال ہے؟ ہاں بسم اللہ جناب خالد صاحب, میں یہ گل دسو کہ جے بندہ ایویں قدرے کسے نال, یعنی کہ ایویں آڑ وے کوئی جس طرح بندہ نہیں آڑ رکھنا کسے نال, یار ماڑا لوگ گیا بدیا مکان بڑا بنائیا, کاروبار بم بدائیا, تے پھر وہ آنا رہا چلو جولی تے اس نے خلاف کوئی شکایت کرنے, کمپلینٹ ٹھوکنے, وہ سارے پچھلے ملک چلی جانا نا, اسی یار تھوڑا راہ دسنے تھانے کچہری نا, یہ بڑا آکڑیا ہوا جلنا ہے. اتنے جب وہ بندہ غلط کمپلین کری چھوڑا کسے بندے پر, یہ گل پاؤ کہ جس لے وہ بعد پرچول کرسن پولیس والے کہ یہ غلط ہی ہے صحیح ہے, پھر اگر کوئی غلط کو کرے تو اس کی بھی سزا لے نہیں. جی اگر کمپلین تو کری سکنا, کمپلین درج ہو جاتی, مگر اس تو بعد انویسٹیگیشن ہوتی. اگر وہ سمجھن کہ غلط کمپلین کیتا, ٹوٹلی فریولس کمپلین جس کے ساتھ ہے کہ ٹوٹلی اس نے بالکل کوئی سچائی نہیں, تو اس بندے نے خلاف بھی پھر ایکشن لیا جا سکنا. کہ اس نے ڈیپینڈ ہونا کہ اگر کتنا ٹائم پولیس نے لگا, ایک ہونا کہ صرف ویسٹنگ پولیس ٹائم ہی تھا جرم ہے کہ غلط رپورٹ کرنا. اس کے بعد اگر کسی آدمی کی گرفتاری ہو جانی ہے یا اس کی سزا ملنی ہے, پھر ایک سیریس افینس ہونا جس نے اس نے خلاف پھر اس کی خود سزا پھر بعد میں ملتی, اس نے خلاف بھی اسی انویسٹیگیشن. خالد صاحب اتنا ملکہ میں سنیا کہ جب وہ بندہ عدالت بھی کسا بندے کی نہیں جانا تھا جس نہ جرم ہونا مطبول ہے, جس غلط کام کیتا ہونا جڑا کیس ہاری جانا, پھر وہ سارے معاوضے بھرنا جانے عدالت نے ٹیم نے بھی سارے تھے, پھر لوگوں کی نصیحت بل لگنی ہے نا, یہ گل ہونی. جی اگر مطلب ہے کہ وہ غلط ہے, اگر کسی نے خلاف کیس چلیا, عدالت ایک پارٹی ظاہر ہاری جانی ہے ایک جیتی جانی ہے, مگر ہارنے کے خلاف پولیس ایکشن نہیں ہونے کم از کم, کیونکہ وہ ظاہر ایک بندے تو ہارنا ہی ہے. اس ثبوتوں میں ڈیپینڈ ہو رہا کہ کس بندے نے خلاف ثبوت ہیں یا نہیں. عدالت ہی جلے چلا جانا تو وہ پھر عدالت تک چلا جانا, اس کے بعد وہ اگر پرائیویٹ پروسیکیوشن کرنا چاہے سول ایکشن ہونا. اچھا چاچا آپ نے ساری باتیں سنی خالد صاحب کی. اب ذرا پاکستان آزاد کشمیر کی پولیس کے حوالے سے ذرا حال بتا دیں, آپ وہاں پڑے ہیں, بڑے ہوئے ہیں. آسان ہے اتنے جناب پیچھے ملک ہے نا, وہ کوئی مائی اور سنن دا گوانڈا پر انہوں نے کو لیا, تو انہوں مائیوں نے کیا کیتا کہ وہ جناب علی گوانڈیے پہ تھندارا ہی درخواست دی ہے جی, یہ جڑا مائی نے منڈا ہے نا بڑی گڑبڑ کرنا, انہوں جنے مائی نے منڈے کی ڈکی چھوڑیا تھانے بھی. وہ مائی گئی تھا تھندار اور آخیا مائی جی روپیہ 500 دیو تو کم اتھا ہی پگتا ہی چھوڑنے ہیں. اس آ گیا نہیں پترا میں عدالت جا سا,
وہ جنے خیر کرنے جلے عدالت گئی وکیل کیتا کم لمبا ہویا کوئی روپیہ 2000 لگیا تے جس ویلے جج صاحب فیصلہ دیتا مائی نے کیا بھی تھا جج صاحب آخنے کہ مائی تو خوش ہے ہمارے فیصلے تو مائی آخیا پترا خوش میں ضرور ہی پر تو ایک دعا دے سا اللہ تو کی تھندار بنائی چھوڑے وہ جج آ گیا مائی جی تھندار نالوں میں پڑھا یا میں جج ہوں تھندار نکا افسر ہونا اور مائی آخیا پترا نکا ہونا یا بڑا ہونا می نہیں پتا می تھندارا ایک گل آخی سی کہ 500 بھی جتھا ہی مکائی چھوڑ سو تے ایتھے پوجنیا تساں کولوں فیصلہ کینیا کرنیا 2000 روپیہ لگی گیا اس گلوں میں سمجھ نہیں ہے کہ تھندار تو بڑا افسر وہ ملک ہے بھی جتھا کیا پوچھنے جانے اتھا جس کو لے ڈنڈا مانج بھی حسینی کٹا بھی حسین بکری بھی حسینی وہ جانے اونٹ بھی حسین سارا کچھ ہی حسین لقمان بھائی کی طرف چلتے ہیں لقمان بھائی آپ نے گفتگو بہرحال سنی ہے آپ بھی تحریک جی جی کشمیر بھی کشمیر کی تاریخ سے وابستہ ہیں ذرا پہلے اپنی سٹوری تو بتائیں کہ کب یہاں پر آئے کس طرح آپ کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا کیسے ہوا اور پھر آپ کی زندگی کیسے گزر رہی ہے جی شیراز بھائی بہت شکریہ میرا حادثہ ہوا ہے 97 میں ٹھیک یہ 29 ستمبر کو یہ ہوا تھا ایکسیڈنٹ ہوا تھا میرپور میں تو اس وقت تو مجھے نہیں اتنا احساس تھا کہ مجھے اگلے جو ہے نا وہ 25-30 سال ویل چیئر پہ بیٹھنا پڑے گا لیکن وہ اسپائنل کورڈ کی وجہ سے آبویسلی پھر تو اس کا علاج ممکن نہیں تھا تو وہاں میں رہا 2-3 دن پھر اسلام آباد چلا گیا میرپور میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اسلام آباد کے بعد پھر میں چلا آیا یو کے میں 14 دن رہا میں اسلام آباد میں 14 اکتوبر کو میں آ گیا یو کے میں تو یہاں ٹریٹمنٹ چلی پھر مطلب آپریشن کے تھے مراحل اور جو بھی ڈفرینٹ اسپتالوں میں رہا ہوں میں تو اس کے بعد پھر میں آ گیا ریبلیٹیشن میں اور پھر گھر پر آ گیا پھر یہاں پہ آ کے میں واٹفورڈ میں اس وقت آپ کو پتا ہے کہ آپ بھی تو ایک جاب شروع اور پھر جو ہے نا اس کے بعد پھر ٹریننگ لی پھر ایجوکیشن مکمل کی یہاں پر ڈفرینٹ پروسیس سے گزرتا ہوں آج جو ہے نا وہ آپ کے سامنے ہوں آج تو ہو گیا اس کو 29 سال ہو گئے تو 28 سال پہلے اور آپ کچھ انگلینڈ آئے تھے یا حادثہ انگلینڈ رہتے ہوئے بیرپور گئے تھے یا وہاں سے ہی حادثہ ہو گیا تو پھر آپ وہاں تھے نہیں میں وہاں گریجویشن کر رہا تھا بی ایس سی کے فائنل ایئر میں تھا تو آپ کا اس وقت میں وہیں پر تھا ابھی یہاں لقمان بھائی آپ کا بہت عرصہ 29 سال 30 سال اس یو کے این ایچ ایس سے یا یو کے کی گورنمنٹ سے آپ کا واسطہ پڑا آپ گاڑی بھی چلا لیتے ہیں دونوں ٹانگوں سے آپ چل نہیں سکتے ویل چیئر پر ہیں ایکسیس سے آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ساری جو زندگی ہے آپ کی اس میں برطانیہ اگر آپ نہ آتے تو یہ سارا علاج اور سارے معاملات آپ اس طرح کر سکتے تھے جس طرح آج کر رہے ہیں اچھا اس میں یہ ہے شراز بھائی کہ جو این ایچ ایس کا ایک بڑا رول ہے ایک تو کہتا ہے نا کہ آپ کے میڈیکل یہ والے سے دوسرا یہ جو ویل چیئر ہے نا یہ این ایچ ایس ہی پرووائڈ کرتا ہے مطلب ویل چیئر ہے جو بندے وہ سسٹم ہے ان کو تو پتہ ہے ویل چیئر ہے کشن ہے بیڈ ہے مطلب چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لے کے بڑی بڑی چیزوں تک جو لوازمات ہے وہ این ایچ ایس کرتا ہے اس کے ساتھ انہوں نے جو ہے نا وہ جس طرح گاڑی کی بات آپ نے کی تو گاڑی جو ہے نا ایک موٹربلٹی رجسٹرڈ چیریٹی ہے وہ اس کو میں نے دیکھ رہے ہیں ٹھیکیدار ہے تو گورنمنٹ کی طرف سے جو ہر معذور افراد کو جو الاؤنسز ہیں وہ سارے ملتے ہیں پہلے اوبیسلی میری اسٹے نہیں تھی جب میں شروع میں آیا جو ہی میں سیٹلڈ ہوا اس کے بعد پھر یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ جاب چلتی بھی تھی تو بھی وہ الاؤنسز وغیرہ ہوتے ہیں وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ آپ معذور ہیں وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ آپ ان امپلائڈ ہیں ان امپلائڈمنٹ کے لیے تو وہ الگ سے الاؤنسز ہیں وہ تو سب کو پتہ ہے لیکن یہ جو ڈسیبلٹی کے حوالے سے ہے ایک بڑا کنٹریبیوشن کرتی ہے گورنمنٹ تاکہ آپ کام پہ بھی جا رہے ہیں تو آپ کے لیے بھی 2 بندے کام کر رہے ہوں گے جو آپ کو تیار کر کے کام پہ بھیجتے ہیں کیوں جب میں کام پہ جاتا تھا تو اس وقت تو مجھے گھر پہ آتا تھا ایک میل تھا وہ مجھے ناشتہ وغیرہ بنا کے دیتا تھا میں کہہ رہا تھا تو یہ ساری چیزیں وہ مجھے ہیلپ کرتا تھا تو یہاں سے لے کے یعنی کہ آپ کے بریک فاسٹ سے لے کر بیڈنگ سے لے کر آپ کے جو ہے نا وہ بیٹھ جانے تک جو ہے نا وہ آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ یہ جو ہے نا یہ آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں اس عرصے میں نے مجھے یاد ہے 2004-05 میں نے ایک این جی او بنائی تھی جس کو یہاں کی لاٹری نے فنڈ بھی کیا تھا اور این ایچ ایس بھی اس میں شامل تھا اور ساری چیزیں وہ تھی ایجن ڈسبلٹی ایڈوائس اینڈ ایڈوکیسی اس طرح کا میں نے ایک بنایا تھا ایک گروپ بھی تھا ایک
تو اس میں انہوں نے فنڈنگ بھی کی اور گاڑی بھی دی، اور اس میں بھی مطلب وہ لوگوں کو اویئرنیس دینا کہ کیا کیا لانسز ہیں، کہاں کہاں سے ملتے ہیں، کیا کیا کرنا ہے۔ باقی جو ان جنرل ہے روزمرہ کی زندگی میں، وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ آپ کسی بھی شاپنگ سینٹر میں، شاپنگ مال میں جائیں گے تو جو موسٹ پرائرٹائز پارکنگ ہے وہ سامنے ہے، وہ معذور افراد کے لیے ہی ہے۔ بے شک وہ ایلڈرلی ڈسیبلڈ ہیں، یا آپ کو ان کی ڈسیبلٹی کو نہیں دیکھ سکتے، ویزیبلٹی نہیں ہے آپ کی، مطلب ویزیبل ڈسیبلٹی نہیں ہے یا کچھ بھی، وہ تو ہر تقریباً میرے خیال میں یو کے میں رہنے والے سب کو پتہ ہے۔ لیکن آپ جو لوگ آپ کو فون پہ سن رہے ہیں obviously ان کو شاید نہیں پتا ہوگا، لیکن زیادہ تر لوگوں کو پتا ہے کہ جتنے بھی مال ہیں، جتنی شاپنگ مال ہیں، اور اکثر جہاں پیڈ پارکنگ ہے وہاں بھی ڈسکاؤنٹڈ ہے یا فری ہے۔ یعنی دوسرے معذور افراد کے لیے ان کی مدد کرنے کے لیے یو کے میں تھا یا پاکستان میں؟ وہ یو کے میں نے ایک چیریٹی رجسٹر کی تھی، یو کے تو وہ بیس یہ چیریٹی تھی، اس کو جی جی۔ تو پھر کس طرح آپ نے وہ کام پھر آپ نے کنٹینیو نہیں کیا؟ اصل میں لوکل کونسل کے لیے کام کرتا تھا، جاب تھی یہاں پہ، تو اس کے ساتھ میرا یہ پارٹ ٹائم تھا کہ میں اس کو کرتا ہوں، تو اس کے لیے گورنمنٹ نے مجھے ایک الگ سے آفس اور گاڑی اور سارا کچھ کیا تھا، اور گورنمنٹ فنڈڈ تھا۔ اس میں پھر کچھ مسائل ہو گئے تھے یہاں پہ، لوکل کچھ اور کمیونٹیز ہیں جنہوں نے آلسو لاٹری فنڈنگ وغیرہ اپلائی کی ہوئی تھی، تو پھر انہوں نے اس کو ٹیک اوور کیا تھا، تو پھر میں نے ان کو دے دیا تھا کہ ٹھیک ہے آپ اس کو کنٹینیو کریں۔ وہ کنٹینیو کرتے رہے کچھ عرصہ، بعد میں پھر انہوں نے بند کر دیا 2012-13 میں۔ زندگی بحیثیت مسلمان پاکستانی ہونے میں یہاں پر آپ کو کوئی پرابلم نہیں، کسی طرح ڈسکریمنیشن نہیں ہے، آپ کو جو فیسلٹی کسی ٹام ڈک اینڈ ہیری کسی یہاں لوکل باشندے کو مل سکتی ہے وہی آپ انجوائے کر رہے ہیں، اور یہ سب لوگوں کے ساتھ ایسے ہی ہے۔ بالکل سب لوگوں کے ساتھ ایسا ہی ہے، اور میں نے بہت لوگوں کی اس بارے میں جن کو اویئرنیس نہیں تھی ان کو بھی میں نے یہ معلومات دی، اور ان کو کسی کو کوئی چیز نہیں تھی پتہ تو اس کو بھی میں نے بتایا ہے۔ اور یہ یونیورسٹی میں گیا ہوں، وہاں سے لے کر پھر یہاں جاب میں نے 3-4 جابس کی ہیں، کہیں بھی کسی بھی ادارے میں نے نہیں فیل کیا کہ کوئی ڈسکرمنیشن ہو، ایکول اپرچونٹی، بلکہ ایکول سے بھی تھوڑا سا بڑھ کے انہوں نے۔ جی، یہ آپ کے دکھا رہے ہیں ہم لوگ کہ کس طرح آپ چیزیں مینیج کرتے جی یہ میرے ہیں۔ جی ہاں لقمان بھائی یہ بتائیں کہ پاکستان میں کیا ہو سکتا ہے ان ٹرمز آف ڈسیبل لوگوں کے لیے جو سہولتیں وغیرہ ہیں؟ حکومت کی تو وہاں پہ ترجیحات نہیں لگتی ہیں، اگر کسی کے یہاں ڈسیبل آدمی پیدا ہو گیا تو یا اس کو بیکاری بناتے ہیں، یا پھر وہ کمائی کا ایک ذریعہ بناتے ہیں، یا پھر وہ بچارے امپاور اس طرح نہیں ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے کیا، جہاں تک ہمارا میسج سنا جا رہا ہے، آپ کیا بتا سکتے ہیں، کیا کیا جا سکتا ہے؟ شیراز بھائی، یہ آپ کا جو ٹاپک ہے، میں کہہ رہا ہوں اس پہ ایک پورا پروگرام الگ سے بھی ہونا چاہیے۔ یہ بہت اچھا ہے، آپ نے جو یہ نقطہ اٹھایا، یہ پاکستان کے لیے بہت کچھ کرنے کو ہے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ جب زلزلہ ہوا تو اس سے پہلے میں وہاں گیا ہوا تھا، تو پھر ایک اور پروگرام تھا جس کی وجہ سے میں گیا ہوا تھا، تو زلزلے کے بعد بہت سارے لوگ معذور ہوئے، جو ویل چیئر پر آئے، ڈفرینٹ ڈسبلٹیز ہوئیں، اور ان چیزوں کی بہت اشد ضرورت ہے۔ میں مطلب بے شمار میرے دوست، میرے عزیز ہیں جو جاننے والے ہیں، جو معذور ہیں، جن سے بعد میں بھی تعارف ہوا، کچھ سے پہلے سے تعارف تھا، مطلب وہ بڑی مشکل زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ صرف فائنینشیل ایشوز نہیں ہے، مطلب قاعدے سے لے کے شروع کرنا ہے وہاں پہ معذوری کا جو بات کر رہے ہیں نا، اسپیشلی ویل چیئر کے حوالے سے۔ ویسے وہاں پہ کچھ ادارے ہیں، چیریٹیز وغیرہ ہیں جو بڑے پیمانے پہ کام کر بھی رہی ہیں، لیکن سٹل میں کہہ رہا ہوں کہ بڑے پیمانے پر ضرورت ہے۔ اگر کسی دکان کے اندر ریمپ نہیں ہے، اگر ہوگا تو بے توقع ہوگا، مطلب ایسے ہوگا جیسے وہ جو نہیں بھی گرے گا وہ بھی گرے گا۔ اچھا چودھری اس پہ بہتر تبصرہ کریں گے، تو یہ بھی جانتے ہیں چیزوں کو، یہ مسئلہ تو یہی اس ہے لیے جو ہے کہ نا جی یہاں پر ہم لوگ مساجد میں پیسے دیتے ہیں، دینے چاہیے، چریٹیز کو بھی دیتے ہیں، لیکن پیسے کا ہم فالو اپ نہیں کرتے ہیں کہ وہ پیسہ کہاں جاتا ہے۔ اگر یہاں کی چریٹیز یو کے کیسے میں چل وہ پاکستان آزاد کشمیر میں انویسٹمنٹ کریں۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میرے ساتھ برسٹل سے ساجد علی ملک صاحب موجود تھے، ہم لوگ مظفر آباد سے چلے، اور انہوں نے جی وہاں بھی کھانا بہت کم کھایا، اور اسی طرح چائے بھی نہیں پی، پھر ہم نے کراس کیا،
उन्हें बाथरूम के लिए प्रॉब्लम थी, चूंकि जो वैसे रेस्टोरेंट वगैरह हैं उनके ऊपर उनके यहाँ प्रॉपर नहीं होती, हाँ। बाथरूम नहीं है, यानी चेयर वाले वो जो कमोड होता है वो नहीं है। तो उन्हें इस्लामाबाद पहुंचकर जब हम लोग ये पहुंचे वहां पर, तो एक पेट्रोल स्टेशन हमें मिला जहाँ पर वो बाथरूम में गए, और 3-4 घंटे की मुसाफत के बाद जो है ना वहां पर पहुंचे। तो आप अंदाजा करें कि वो दोनों उनकी टांगे नहीं है, वो बैसाखियों के ऊपर है। तो ये प्रॉब्लम उनको इसी तरह। फिर नीलाभट्ट में मैंने माजूर अफराद का एक प्रोग्राम अटेंड किया जहाँ पर सारे माजूर अफराद आए, तो वहां पर मैं उस रात को तो मैं सोया नहीं हूँ। बच्चियां बेचारी चलो मर्द तो हैं, लेकिन औरतों के बहुत सारे मसाइल जो डिसेबल है, अंधी है या आंखों की बिनाई नहीं है, वो सारे मामलात हैं। तो हमें कम से कम चीजों को प्रायोरिटीज अपनी सेट करनी चाहिए। यहाँ बहुत सारी फंडिंग होती है पाकिस्तान के अदारों को, यहाँ की चर्चों को, लेकिन स्पेसिफिक इस पर तवज्जो देनी चाहिए। जरा चलते हैं चाचा साहब, आप ये बताएं हमारे यहाँ इन टर्म्स ऑफ डिसेबिलिटी क्या किया जा सकता है सर? जैसा कि मैंने कहा कि हमें भी साहब तो पहला था लकमान साहब माड़ी तरफ समझ बहुत बहुत सलाम ते नाथ नाथ मैं सूट मारसा कि तुसा स्पेशल बंदे और तुसा जिस तरह गल्लां कीतियां, नौकरियां कीतियां, कोशिशां कीतियां, तालीम अगे बधाई, ये सारे वास्ते एक बड़ी उच्ची सुच्ची मिसाल है। तो फिर तुसा एक गल बड़ी सोहनी दसी मिगी जानिया कि इत्थे मुल्खै विच जे कुसै कोई मजबूरी हो जाए डिसेबिलिटी दी, उसी आने स्पेशल पर्सन है, खास बंदा, यानी उसना खास ख्याल रखा जाना। लेने भी जो है दुआ बंदा जगह छोड़ी छोड़ सी कुदे और भी बेहतर आखसी नहीं पापा तू पहले जुल, यानी ये क्या है इतना ना कानून ते तरबियत ते निजाम इस तरह यानी उस बंदे की उम्मीद दी जानी। और सने मुल्क जाने ते वो मुंडू ही बेड़ा गर्क करने, और वो जिसनी आंख बेचारे नहीं गई नहीं हुआ उसना ना रखी छोड़ने काना है, और वो जिसनी वहां पर जिनी हुआ गई नहीं हुआ उसकी आने ये लू लाया, और वो जैसी लात गई नहीं हुआ उसकी आने खोदाया। वो यानी उठा निजाम ऐसा यार कि वो ना ही ऐसे भाई छोड़ने के हौसला अफजाई तो दूर नहीं गाली है ना, वो ये गल्ला ही सुनी सुनी तो दिला पर किन्नी किन्नी तो बंदा अद्धा मुक्की जुलना। तो उत्थे ये है कि सब तो पहले ते लोगों ने अंदर जानिया ये गल दसने नहीं लोड़ी है उत्थे, और उत्थे माशरे विच ये चीज कि यारा ये जेड़े बंदे न ये कोई ना अपनी ख्वाहिश ने नाल नहीं ये चीजां कबूल कीतियां, बल्कि रब्बू ये सिलसिला उन्होंने नाल होया। अल्लाह ताला उन्होंने वास्ते जे आजमाइश बनाई है तो असा वाकई ने ना कम है कि उन्होंने हौसला बना, उन्होंने तलीम ने वाले नाल बाकी मामलात ने वाले नाल ओ ना जिस तरह शराज साहब बड़ी पते नहीं गल आखी, बहुत सोहनी गल आखी कि यारा सलोटने तो करोड़ा ने साहब सलोटन जाने गठे भी होई जाने अलाना पर लोग देने भी है दिल खोली खोली देने, पर वो बंदा खुदा ने जब पीछा ही नहीं पूछी कोई नहीं, क्या पता कुदर गए कुदर लगे क्या खाता है, तो उत्थे बहुत कुछ करने की लोड़ है जने। मैं तो समझना अजे बुनियादा तो काम शुरू करना बस इधर का जुलसी अमेरिका से प्रोफेसर बिल्कुल यही रफीक गल है। ने ज्वाइन कर लिया है। अच्छा, प्रोफेसर रफीक भट्टी साहब बहुत सारे लिखते हैं, किताबें इन्होंने लिखी हैं, बहुत सारी शायरी की है, तो साल का वाला दिन है, कश्मीर पे किताबें लिखी हैं, इस वक्त अमेरिका में। ये मैंने आज खास नए साल के मौके पर इनको मदऊ किया है, चूंकि आप जैसे कि खालिद महबूब साहब क्यानी साहब ने पुलिस की नौकरी की है, 66 ईयर से ज्यादा एज हो चुकी है। आपने लुकमान जाहिद साहब माशाल्लाह स्पेशल आदमी हैं, और इन्होंने माजूरी को मजबूरी नहीं बनाया, बल्कि काम कर रहे हैं, बच्चे भी हैं, घर भी है, लुक आफ्टर कर रहे हैं, चलते हैं, स्ट्रगल करते हैं। और आपने चाचा वहां से आकर जिस तरह यहाँ काम किया, फिर आप लोगों को हंसाते हैं, इसी तरह भट्टी साहब की जोरत को भी सलाम। और इनकी उम्र माशाल्लाह अब ज्यादा नहीं है, कोई 80-81 साल है, लेकिन यादाश्त मतलब है कि माड़ा को फिर भी 2 साल लिख के तुसाने कितनी होगी ओ वैसी काशी पूजे ने जने अजय का होया अजय हुन खुंडा ते नहीं पकड़िया अजय निक्के ही है निक्के। अच्छा, भट्टी साहब से कुछ थोड़ा सा शायरी बहुत अच्छी करते हैं, तो नए साल भी है तो कुछ बातें सुन लेते हैं, कुछ शायरी थोड़ी सी सुन लेते हैं, फिर आपके पास आते हैं। जी भट्टी साहब। जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब शहराज खान जी, मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है, माशाल्लाह। देखिए जी, आपका प्रोग्राम बहुत खास किस्म का है, और फिर आज जो हमारा नए साल का दिन भी है, बहुत सी निस्बतें और बहुत सी इसके साथ जुड़ी हुई बातें हैं
मैंने आपके हाज़रीन या आपके जो पैनल वाले हैं उनकी गुफ्तगू सुनी है, बहुत अच्छी गुफ्तगू, बहुत मज़ेदार गुफ्तगू, बहुत तंज़ आमेज़ भी और असला खेज़ भी है। असला के मतलब वो असला नहीं है बंदूक वाला, असला का मतलब है कि जो फलाई है, रफ़ाई है और इंसान की बेहतरी के लिए है। तो मेरा ताल्लुक तो शायद आपको तो पता ही है, मेरा ताल्लुक रियासत जम्मू कश्मीर के भारतीय मकबूजा कश्मीर के अंदर एक राजौरी शहर है और उस राजौरी शहर के ही करीब एक गांव है, वो साज के नाम से मारूफ है या उसका नाम साज है। मैं ताल्लुक मेरा उसी गांव से है। मैं 1945 जनवरी 95 में मेरी पैदाइश हुई है, मेरी पैदाइश का दिन है और 1945 जनवरी से जस्ट जो आज जनवरी लगी है इसकी 21 तारीख को मेरे 81 साल पूरे हो जाएंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी जी। चाचा कुछ बोलो ना। ਉਹ क्या ਆਪਣਾ ਰਫੀਕ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਪਤੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਬੜੇ ਜਾਣਿਆ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਇਰ ਤੇ ਕਲਮਕਾਰ ਲੋਕ ਹੋਣੇ ਨਾ ਇਹ ਕੂਮਨੀ ਅੱਖ ਹੋਣੇ ਅੱਖ ਤੇ ਇਹ ਬੜੇ ਕਮਾਲ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜਨਾਬ ਇਹਨਾਂ ਰਜੌਰੀ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਨਣਾ ਪੁਰਾਣਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਇਹ ਰਾਣਾ ਫਜ਼ਲ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਬਾਵਾ ਗੋਜਰੀ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪਿੰਡੀ ਧੜਖੜ ਰੇਡੀਓ ਤੋਂ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਇਹ ਲਈ ਮੀਰਪੁਰ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਫੀ ਮਜਾਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸੰਗੀ ਜਨਾਬ ਅਸਨ ਹੈ ਪੀਰ ਸੈयद ਮੁਸਤਾਫ ਸ਼ਾਹ मकसूद शाह साहब जेड़े वलायत होने वो भी बड़े लखारी और पूछो भट्टी साहब की गल्ला सच है कि नहीं है। अच्छा भट्टी साहब आप कंटिन्यू करें अपनी गुफ्तगू। जी तो गुजारिश ये है कि 1945 में जब भारत और पाकिस्तान ने कश्मीर पर मिलकर उस पर कब्जा करने की कोशिश की तो 47 में के उस गदर या उस अजाब के नतीजे में मुझे जबकि मेरी उम्र जस्ट 2 साल थी तो मुझे वहां से हिजरत करने का वो मुझे मरला पेश आया अपने वालिदैन के साथ। उसके बाद 65 में एक बार फिर हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने रियासत पर अपना कब्जा कायम रखने के लिए या उसको बढ़ाने के लिए या अपने इक़्तिदार को कायम रखने के लिए किया। फिर एक बार 65 में फिर मुझे हिजरत करना पड़ी तो मैंने अपनी बीए तक जो तालीम है वो मकबूजा कश्मीर की भारतीय है तो दोनों ही मकबूजा कश्मीर लेकिन मैं भारतीय मकबूजा कश्मीर की बात करता हूँ। वहां से राजौरी के हायर सेकेंडरी स्कूल से मैंने 62 में हायर सेकेंडरी का इम्तहान पास किया और फिर पुंछ कॉलेज जो कि मकबूजा भारतीय जम्मू कश्मीर में है उससे मैंने बीए का इम्तहान पास किया और उसके बाद जब हिजरत हुई 65 में उसके बाद जनाब मैं मीरपुर कॉलेज में आ गया। यहाँ से मैंने चूंकि मेरा वो फाइनल ईयर था तो मुझे इम्तहान आके यहाँ मीरपुर कॉलेज में देना पड़ा। यहाँ से मैंने बीए किया फिर मैंने एमए इकोनॉमिक्स किया पंजाब यूनिवर्सिटी से पंजाब लॉ कॉलेज से मैंने लॉ भी किया है। फिर उसके बाद मैं ये जो हमारा बैंक है इसमें भर्ती हो गया वहाँ मैनेजर रहा चकसवारी ब्रांच का मैं मैनेजर रहा। फिर मैंने 72 में अपना वो मैनेजरशिप या बैंक की नौकरी को इस्तीफा दे दिया और मैंने एज ए लेक्चर ज्वाइन किया कोटली कॉलेज में। तो कोटली कॉलेज से मेरा लेक्चरशिप का यानी कि एजुकेशन का सफर शुरू होता है जो कि तकरीबन 40 साल तक वो मुसलसल जारी रहा। 2005 में मैं रिटायर हो गया। 2005 के बाद फिर मुझे मुख्तलिफ ममालिक में जाने का मौका मिला। मेरा ज्यादातर ताल्लुक शायरी है अदब से है लिखने पढ़ने से है। मैं तकरीबन 2 दर्जन किताबों का मुसन्निफ हूँ और मेरे ऊपर 4 एमफिल की डिग्रियां यूनिवर्सिटी ने जारी कर रखी हैं। तो ताल्लुक ज्यादातर कलम और कागज के साथ है। लिखना पढ़ना मेरा मुश्किल है और यही मेरी जिंदगी का असासा भी है। तो यूं आपके साथ का मौका मिला है। शायरी पर तो बहुत सी किताबें हैं मेरी कश्मीरियात पर मैंने बहुत काम किया है। अलगरज मेरी सारी जिंदगी जो है वो रियासत जम्मू कश्मीर के हवाले से उसकी आज़ादी यानी कि उसकी जोग्राफियाई वहदत उसकी सियासी हाकमियत और उसके हक के मलकियत को उजागर करने में अब भी मैं ज्यादातर यही काम करता हूँ। जब भी कभी कोई मौका मिलता है जब भी कोई मुझे ऑनलाइन लेता है कोई शायर कोई शेर पेश कर दें वक्त कम है। वक्त कम है तो चूंकि मेरा तल्लक रियासत जम्मू कश्मीर से है और रियासत जम्मू कश्मीर की अपनी जो जुबान है वो तो मुख्तलिफ जबानें हैं। मेरी अपनी जो खानदानी या इलाकाई जो मादरी जुबान है वो पहाड़ी है। तो चले मैं पहाड़ी जुबान में आपको एक गजल सुना देता हूँ चूंकि आपके साथ जो जुड़े हुए अफराद हैं मेरे मेहरबान वो भी पहाड़ी जुबान के बोलने वाले हैं तो शायद हम अपनी जुबान में अपनी माँ बोली में और माँ झोली में ज्यादा बेहतर तौर पर अपने ख्यालात का इजहार कर सकते हैं। तो ये एक गजल सुनते हैं पहाड़ी जुबान की है
अपनी मादरी जुबान की है। जी और गजल ये है, फल लगा ते लोकां पत्थर चाई इंदे, फल लगा ते लोकां पत्थर चाई इंदे, कच्चे डोडे बटियां नाल लवाई इंदे। वाह फल लगा ते लोकां पत्थर चाई इंदे, कच्चे डोडे बटियां नाल लवाई इंदे। पौनियां लमियां रातां तसीत सियाले ना, पौनियां लमियां रातां तसीत सियाले ना, कहर गमां ने सीने विच पखाई इंदे। पौनियां लमियां रातां तसीत सियाले ना, कहर गमां ने सीने विच पखाई इंदे। पत्ती पत्ती पासे रात गुजारी में। जी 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 जनाब बिल्कुल साहब, बिल्कुल सुन रहे हैं। मैं मुखल नहीं होना चाहता, वक्त कम है। पत्ती पत्ती पासे रात गुजारी में, सजना गैरा ने संग दिल परचाई इंदे। पत्ती पत्ती पासे रात गुजारी में, सजना गैरा ने संग दिल परचाई इंदे। गल दिलैनी बाई जद बेदर्दे की, गल दिलैनी बाई जी जद बेदर्दे की, उस कुछ अपने पिछले रोग जगाई इंदे। ठीक गल दिलैनी बाई जद बेदर्दे की, उस कुछ अपने पिछले रोग जगाई इंदे। लिम्मी लिम्मी कोठे लक होया दोरा, लिम्मी लिम्मी कोठे लक होया दोरा, मारी मारी पोचे हथ कसाई इंदे। लीरे नवे सवाए लोकां रीझां नाल, लीरे नवे सवाए लोकां रीझे नाल, लीरे नवे सवाए लोकां रीझां नाल, असां पुराने धोते सकाए ते लाई इंदे। वाह जी वाह, वाह जी वाह। नवे सवाए लोकां रीझां नाल, असां पुराने धोए सकाए लाई इंदे। उन्हां पकाइयां खीरां हलवे पंजीरां, जी उन्हां पकाइयां हलवे खीरां पंजीरां, दुख सियापे असां पकाए ते खाई इंदे। वाह जी वाह। भट्टी साहब बहुत शुक्रिया। चाचा तुसा आपने सारी गुफ्तगू सुनी है, आपकी जुबान में भट्टी साहब बोल रहे थे। आप क्या मैसेज है न्यू ईयर का? लुकमान साहब भी हैं, पुलिस वाले भी हैं, शायर भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, आपकी उम्र भी कम नहीं है, आप खुद बताते हैं, तारीख बड़ी जानते हैं। मैसेज क्या है कश्मीर के लिए, पाकिस्तान के लिए, मेरे सुनने वालों के लिए, साफियों के लिए, साफी खास करके आजकल साफी भी आपको पता है बिखरे पड़े, क्या मैसेज है? सब तो पहली गल तो यह जनिया कि साल जिसले नवा आशना ते ध्याड़ा बदलना, पर गल यह है कि जिस वक्त तक अस अपने आप ही ना बदल सा, साल बदलन, अशरे बदलन या सदियां बदलन, फर्क नहीं पैन लगा। असा की अपने आप की बदलाना है तो इस गल ना असा तैया करना है कि पिछले साल कुथा कुथा असों को खूंज हुई, कुथा कुथा गलती हुई, केड़ा केड़ा काम असा चंगा नहीं किया, तो फिर अगला साल असा अपने अगे एक टारगेट रखेंगे जनिया असा ये काम करने, ये मामलात करने, चाहे किसी भी शोबे विच, भावें कोई सियासतदान आ, भावें कोई वकील आ, भावें शायर कलमकार आ, भावें साफी आ, भावें कुदरे नौकरी करना है। तो माड़ा ख्याल है जिसले असा अपने दिल नाल तैया करी किंदा, ऐद करी किंदा, अपने सामने एक मंजिल रखी किंदी, तो फिर उस मंजिल पर पूजने वास्ते जाने ओखत सोखत ना जे असा ध्यान नहीं करना, तो फिर असा जरूर कामयाब होता रहा। तो मैं असा एक दूसरे ना ख्याल रखो, मेरा दिलों ख्याल रखो, सोचा ना ख्याल रखो, हथों को कुछ वास्ते चंगा कम है तो वो करो। तो गल ये नाले दूसरी गल ये देखो शराज जी, अल्लाह जन्ना के अज 2026 लगा तो 2027 केड़ियां केड़ियां की नसीब हो सी। अज असन जे चंगे रहे एक दूए ने नाल, तो जिसले 2027 भी आई सी, लोग चंगियां गल्लां करने से हालत बड़ा चंगा सा यार है। अब जनिया ये लुकमान साहब बड़े चंगे थे यार, ये चाचा ते को बेचारा टूरिया पर ये भी चंगा सा। शराज साहब अल्लाह तुसने जिंदगी करे अजे तेरे थे सुने, तो वो गल इस रहनी है कि जे जिन्ने बचने रहे तो कम चंगे कीते ते फिर तो चंगा यार, जे टूरियां तो भी लोग चंगी ना याद करो, दुनिया पर जाने तो बाद लोग इधर याद करने ये बड़ा अफसर था, वो ये याद करने कितना चंगा सा, कितना चंगा सा। ठीक है अच्छा लुकमान भाई, आपका क्या मैसेज है? आखिरी टाइम है, वी आर वेरी टुवर्ड्स द एंड। शिराज भाई, मैं आपकी वसात से अरबाब पाकिस्तान के हवाले से ये मैसेज दूंगा अरबाब अख्तियार को कि वो इस पे सोचें, और एक बड़े लेवल पे ज़रूरत है तब्दीली की। स्पेशली जो प्रोग्राम आपने रखा था कि माजूर फाल के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि एक बड़े पैमाने पर अवेयरनेस की भी ज़रूरत है। एयरपोर्ट से लेकर मतलब बिल्कुल दुकानों तक जो है ना, इन चीज़ों की ज़रूरत है। बस यही पैगाम है मेरा। अच्छा खालिद भाई, क्या मैसेज है? जी, किसी भी सिविलाइज सोसाइटी के जो मेजर होते हैं, दो तीन होते हैं। एक तो ये होता है कि यहाँ इंसाफ मिलता है किन्हीं लोगों को, दूसरा
رول آف لا جو سپریم ہے یا نہیں. تیسرا جو غریب لوگ اور ڈسیبل لوگ ہیں ان کی سوسائٹی ان کو کیسے دیکھتی ہے. اور میرا میسج یہی ہے کہ ان چیزوں پر کام کریں تو انشاءاللہ ہم اپنی قوم کو بہتر بنا سکیں گے. 30 سیکنڈ آپ کا میسج ہے. یہ ہے کہ وقت تو نہ کبھی آتا ہے نہ کبھی جاتا ہے. صرف یہ ہے کہ جو وقت آپ کو میسر ہے اس وقت کو مفید بنائیں, اس کو اویل کریں, نفرت کو کم کریں, ختم کریں, حسد کو کم کریں, انسانیت کے لیے کام کریں اگر آپ کر سکتے ہیں. چونکہ انسانیت ہی ہماری زندگی کی بقا ہے, اور اگر ہم انسان ہیں تو ہمیں انسانیت کے ساتھ بہت قریب سے جڑ کے رہنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. آج کے لیے بس اتنا ہی. آپ سب مہمانوں کا لقمان زاہد صاحب واٹ فورڈ میں انہوں نے ہمیں جوائن کیا تھا. برمنگھم سے خالد محمود کیانی صاحب نے ایکس پولیس ریٹائرڈ آفیسرز ہیں, اور چاچا نے ہمیں جوائن کیا تھا. آج چونکہ ہم سیاست پر بات کرتے ہیں, بہت زیادہ سیاسی معاملات بہرحال اس طرح کے ہوتے ہیں, لوگوں کی دلچسپی ہوتی ہے. آج میں نے تھوڑا ڈفرنٹ سا پروگرام کیا ہے, لائٹ موڈ. پہلا پروگرام تھا سب سے بڑا دین, سب سے بڑی خدمت جو ہے وہ انسانیت کی ہے, خدمت کرنا ہے, دنیا سے ہوتے ہوئی دین تک پہنچنا ہے. عبادت بھی ضروری ہے, ہر چیز ضروری ہے, لیکن لوگوں کی خدمت حق اور سچائی کے ساتھ کرتے رہیں تو تبھی انسان کی اس دنیا میں اور آخرت میں میرے خیال میں سروائیول بھی ہے, اس کا ریوارڈ بھی بہت بڑا ہے. تو اپنا بہت سارا